Ay, sabar na po. Mundo ka gamit. Stop.
پرفتن میرا پرفتن میرا اے نبی ہوں میں وارث علی ہوں میں عاشق نبی ہوں Thank you.
دوستو، اگرچہ آپ نے ہمارے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہاں ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔